بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و اللہ علیہ رسوله الکریم اما بعد سود کے لیے عربی زبان میں ربا کا لفظ قرآن و حدیث اور فقہ کی کتابوں میں استعمال کیا گیا ہے ربا اصل میں زیادتی کو کہتے ہیں بڑھوتری بلندی زیادتی اور شریعت کی اصطلاح میں اس سے مراد وہ زیادتی ہے جو بغیر کسی مالی معاوضے کے حاصل کی جائے اسے ربا کہا جاتا ہے سود پھر اس کی فقہ کرام نے دو قسمیں لکھی ہیں قرآن و حدیث سے اس کی دو قسمیں معلوم ہوتی ہیں ایک کا تعلق ادھار سے ہے ادھار میں اضافہ حاصل کرنا ادھار پر ادھار دے کر اس پہ نفع حاصل کرنا یہ سود ہے اور جب قرآن کریم میں سود کی حرمت کے بارے میں آیات نازل ہوئی اس وقت جاہلیت میں اسی سود کا رواج تھا اور اسی کو سود سمجھا جاتا تھا کہ ادھار دے کر اس پر ایک خاص مدت تک ادھار دیا اور پھر اس پر اضافی رقم حاصل کی بغیر کسی مالی معاوضہ کے مثلا کسی کو ایک لاکھ روپے قرض دیے اور پھر اس ایک لاکھ پر ایک مہینے بعد یا ایک سال بعد ایک لاکھ دس ہزار واپس لے لیے تو یہ دس ہزار وہ زیادتی ہے جس کے عوض میں کوئی مال نہیں نہیں ہے بغیر کسی مالی معاوضہ کے یہ دس ہزار حاصل ہوئے یہ سود ہے اور اسی کو ریب القرآن کہا جاتا ہے ریب النسی یعنی وہ ادھار کا سود ادھار لین دین کا سود کہلاتا ہے اور ریب القرآن اس لیے کہا جاتا ہے کہ جب قرآن آیات اتری تو سود سے مراد عرب میں یہی لیا گیا جس کا رواج تھا جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سود میں دوسری خرید و فروغ کی بعض کچھ وہ صورتیں بھی شامل کر لیں جن میں زیادتی پائی جاتی ہے مال زیادہ حاصل کیا جاتا ہے بغیر کسی مالی معاوضہ کے ان خرید و فروغ کی ان صورتوں کو بھی ربا میں شامل فرمایا جو عرب کے ہاں مشہور نہیں تھی عرب اسے جانتے نہیں تھے تو وہ کس میں حدیث سے معلوم ہوئی اس لیے سود کی دوسری قسم کو رب الحدیث کہا جاتا ہے کیونکہ حضور علیہ صلاۃ وسلم نے اس کی تشریح فرما دی چنانچہ رب الحدیث کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الذہب بالذہب والفضت بالفضت والبر بالبر البر بل والتمر بالتمر والملح بالملح یدن و والفضل بمری مثلن بل والفضل بن وثلاً بسلم و یعنی جب سونا سونے کے بدلے چاندی چاندی کے بدلے گندم گندم کے بدلے اور جو جو کے بدلے چھوارے چھوارے کے بدلے اور نمک نمک کے بدلے ہو تو ان کے بدلے اگر لین دین ہو تو ہاتھ در ہاتھ لیا اور لیا جائے اور کمی بیشی سود میں شامل ہے اس کی تشریح میں بھائی کرام رام رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ اس سے مراد صرف یہ چھ چیزیں نہیں ہیں بلکہ اس سے مراد ہر وہ چیز ہے جو وزن کر کے بیچی جاتی ہو اور یا کیل کر کے بیچی جاتی ہو اگر ایسی دو چیزوں کا باہمی تبادلہ ہوگا اور آپس میں دو چیزوں کی کا لین دین ہوگا یعنی مثلا جو چیز وزن کر کے بیچی جاتی ہیں جیسے گوشت ہے آٹا ہے جو وزن کے بیچی جاتی ہیں تو اگر گوشت کا تبادلہ گوشت سے ہوگا آٹے کا تبادلہ آٹے سے ہوگا اور اسی طرح جو چیزیں کیل کر کھیل کر کے بیچی جاتی ہیں کیل یعنی خاص پیمانہ خاص پتھر سے اگر وزن ہو یا لیٹر کے ذریعے پیٹرول مثلا اس کا وزن ہو تو پیٹرول کا اگر پیٹرول سے تبادلہ ہے گوشت کا گوشت سے تبادلہ ہے تو وہ اس طرح کی چیزوں کا اگر باہمی تبادلہ ہوگا ایک کا دوسرے سے لین دین ہوگا تبادلہ ہوگا تو ایسی صورت میں یہ ہاتھ در ہاتھ ہونے چاہیے یعنی نقدی ہونے چاہیے اس میں سود میں شامل ہے ایک گوشت اس طرف سے گوشت دیا اور پھر ایک دن بعد اتنا ہی اگر گوشت بھی لیا جائے اگرچہ اتنا ہی ہو جتنا دیا تھا تو یہ بھی سود ہوگا کیونکہ ہاتھ در ہاتھ ہونا چاہیے اور دوسرا فرمایا الفضل و ربا اور کمی بیشی اس میں سود ہے ایک کلو گوشت کے بدلے ڈیڑھ کلو لینا یہ سود ہے اسی طرح ایک کلو گوشت کے بدلے کلو سے کم لینا یہ بھی سود میں شامل ہے فرمایا وہ ساری چیزیں جو کھیل کر کے بیچی جاتی ہیں یا وزن کر کے بیچی جاتی ہیں ان کا اگر باہمی تبادلہ ہوگا تو اس میں کمی کمی بیشی بیشی بھی سود سود ہے ہے اور اور کرنا لین دین اس میں سود ہوگا تو خلاصہ اس پوری بات کا یہ نکلا کہ سود کی دو قسمیں ہیں ایک سود ادھار کسی کو رقم دے کر کر اور پھر جب وقت پورا ہو تو اس رقم سے زائد رقم اس سے وصول کرنا یہ سود ہے جب ادھار دیتے وقت یہ شرط لگائی ہو کہ ادار دوں گا اس شرط پر ایک مہینے بعد میں اتنا اضافی آپ سے وصول کروں گا یہ سود کی پہلی قسم ہے جسے ربل قرآن کہا جاتا ہے ربل نصیعہ اور ربل جاہلیہ کہا جاتا ہے اور دوسری قسم وہ ربل حدیث ہے اور اس سے مراد ہر وہ چیز جو کیل کر کے بیچی جاتی ہو یا وزن کر کے بیچی جاتی ہو ایسی چیزوں کا اگر باہمی تبادلہ ہو باہمی تبادلہ ہی نہیں. ایک ہی جنس کی چیزیں ہوں, چیزیں ہوں. تو ایسی صورت میں،, میں ادھار لین دین بھی ہم سود, سود ہے سود سود اور کمی بیشی کے ساتھ باہمی تبادلہ یہ بھی سود, سود ہے سود معلوم ہوا کہ سود کا تعلق صرف ادھار سے نہیں جس طرح بعض لوگ سمجھتے ہیں, ہیں سود کا تعلق خرید و فروخت کی بعض کچھ اور صورتوں سے بھی ہے تو اس صورت میں ہمیں ہم ہم یہ چاہیے, چاہیے کہ جب بھی کوئی معاملہ ہو مالی کوئی بھی معاملہ ہو تو ہم, ہم فوق کرام مفتیان کرام سے رہنمائی لے کر اپنے معاملات سر انجام دیں انشاءاللہ ہماری سود سے حفاظت اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی دوشیا عطا فرمائے